السلام علیکم دوستوں، کیا حال چال ہے جی؟ میں محمد شہاد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے جی، شاداب رکھے۔ شوکت ڈیری فارم ہارون آباد سٹی ضلع بہاول نگر سے دو بچھڑے لے کے ہیں، وزنی بچھڑے ہیں دونوں، ہیں بھی 2022 کی قربانی کے لیے۔ ایک تقریباً 4.5 من میٹ ویٹ میں ہے اور ایک جو ہے وہ 4 من میٹ ویٹ میں۔ تجربہ کار آدمی ہے شوکت بھائی، بچھڑے اور بچھڑیوں کا کام کرتے ہیں، قربانی 2022 کے لیے، اور کھیرے ہیں بالکل، پرنٹ بھی بہترین ہے، یہ چیک کریں ذرا، بڑے وزنی بچھڑے ہیں ماشاء اللہ، بغیر سینگوں کے اونچے بھی ہیں، اور ناف جالر آپ کے سامنے ہیں۔ ایک یہ بچھڑا ہو گیا اور دوسرا بچھڑا وہ بھی آپ دیکھ لیں۔ باقی شوکت بھائی کا نمبر چل رہا ہے، ایک ہی ریٹ ہے دونوں کا، یہ چیک کریں، بڑے ناف جالر میں فل بٹا فل ہیں، بننے والا مال ہے، موٹری ٹانگ ہے، ڈبل اڈی ہے۔ تو باقی ان کے جو ڈیمانڈ کر رہے ہیں شوکت بھائی، وہ 1,40,000 روپیہ مانگ رہے ہیں جوڑے کا، 1,40,000 کا ایک اور 1,40,000 روپیہ کا دوسرا، اگر دونوں ڈیل کریں گے تو۔ اگر آپ ان میں سے بڑا اٹھاتے ہیں پھر وہ کہتے ہیں کہ ریٹ کا فرق پڑے گا، ان میں ایک وزنی ہے اور ایک ہلکا ہے ان میں، تو مزید آپ کو وہ بتا دیں گے کہ کون سا ان میں وزنی ہے زیادہ یا کون سا ہلکا ہے، یہ چیک کریں آپ ماشاء اللہ۔ 1,40,000 روپے کا ایک ہے، 2,80,000 کا جوڑا ہے، اگر دونوں ڈیل کرتے ہیں تو۔ اگر سنگل لیتے ہیں، وزنی لیتے ہیں، تو پھر وہ اوپر نیچے کریں گے تھوڑا بہت، کیونکہ وزنی بچھڑا جو ہے وہ ساری بات ہے کہ تھوڑا ریٹ میں فرق پڑے گا۔ ہاں اگر آپ دونوں ڈیل کر لیں تو پھر صحیح ہے، دوستی میں بھی کچھ نہ کچھ گنجائش ہو جائے گی، بٹا تو نہیں ہے ریٹ، وہ محبت ہلکی پھلکی وہ کریں گے جتنی بھی ہو سکی، آپ ان کے ساتھ کانٹیکٹ کریں۔ ہارون آباد سٹی ضلع بہاول نگر، کارگو کی جو سہولت ہے وہ پورے پاکستان میں ہے، نمبر کے اوپر واٹس ایپ بھی بنا ہوا ہے، کال بھی ہے، جیسے آپ کو اچھا لگے کال کر لیں، واٹس ایپ کر لیں، اور ان کا ڈیرا وزٹ کرنا ہو تب بھی وزٹ بھی کر سکتے ہیں، کوئی ایشو نہیں ہے۔ اس کے علاوہ بچھڑیاں وغیرہ ہوتی ہیں شوکر بھائی کے پاس ہارون آباد سے۔ ویڈیو اچھی لگے جی، شیئر لازمی کریں دوستوں کے ساتھ، فیس بک پہ، واٹس ایپ پہ لائک بھی کریں۔